أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. اللهم نبئني بحقيقة الأشياء. إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم، میں حکیم محمد طارق جاوید آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ٹاپک ہے جلد میں سخت گلٹیاں. انسانی جسم میں کتنے غدود ہیں اور کہاں کہاں ہیں، ان کی گنتی کرنا سپر کمپیوٹر کے بعد سے بھی باہر ہے. چند بڑے بڑے اور اہم غدودوں کی بات تو ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن ان چھوٹے چھوٹے لا تعداد غدودوں کی بات کوئی نہیں کرتا جو اپنے اپنی جگہ پر اپنی ڈیوٹیز سر انجام دے رہے ہوتے ہیں. بالکل فوج کی طرح کمانڈر اور جنرلوں کی بات ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن تاریخ میں ان گمنام سپاہیوں کا ذکر کہیں نہیں ملتا جنہوں نے اس جرنیل کو بچانے اور نامور بنانے کے لیے اپنی زندگیاں قربان کر دیں. بلکہ اسی طرح بدن انسان میں بھی غدودوں کی ایک چین آف کمانڈ ہے. بڑے غدود، پھر ان کے متحد، پھر ان متحدوں کے متحد، اوپر سے نیچے تک یہ سلسلہ قائم ہے. غدودی نظام میں جو غدود پائے جاتے ہیں، ان میں غدد جاذبہ، غدد ناخلہ اور لمفیٹک غدود اہم ہیں. جلد کی سخت گلٹیاں بدن میں غدد جاذبہ اور لمفیٹک غدودوں کے سکون سے پیدا ہوتی ہیں. اکیلی اکیلی گلٹی سے نمٹنے کی بجائے اگر اس غدودی نظام کے سکون کو توڑ دیا جائے تو یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اور بہت سے مسائل جنہیں انسان اگنور کر رہا ہوتا ہے وہ بھی خود بخود حل ہو جاتے ہیں. طریقہ بہت آسان اور مؤثر ہے. ترس چیزوں، از قسم چائے، آلو، گوبھی، سیب وغیرہ کو کچھ عرصہ کے لیے چھوڑ دیا جائے. پودینہ اور ادرک کالی مرچ کی چٹنی ہر کھانے کے ساتھ استعمال کی جائے، بغیر کچھ خرچ کیے ان گلٹیوں سے نجات مل جاتی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.